हाँ जी, अस्सलाम वालेकुम। लो जी, फिर वो इमरान खान का साइफर वाला केस। आज जनाब 30 अगस्त है। हाँ जी, आखिरी दिन आ गए ना अगस्त के भी। और छुट्टियां ख़त्म होने वाली हैं हाई कोर्ट की, सुप्रीम कोर्ट की। और इसके बाद जनाब अली फिर रेगुलर केस लगना शुरू होंगे। फ़िलहाल तो सिर्फ मॉन्यूमेंटल के केस ही लग रहे हैं हर जगह पे। तो आज जनाब अटक जेल में इमरान खान के लिए अदालत खुद वहाँ चल के पहुँच गई। मैं हूँ कौन? मैं हूँ डॉन, और 17 मुल्कों की पुलिस मेरे पीछे पीछे है। पुलिस नहीं, अदालत भी पीछे पीछे है। बच नहीं सकेगा, इंशाल्लाह ये बच नहीं सकेगा। आज उसको जब अदालत में पेश किया गया तो भोला बना, कहते मुझे क्यों पेश किया गया? उन्होंने कहा तेरे को असी कोई कलमा दरूद सुनना है, आजा। इल्ज़ाम ला रहे ऐसे बड़ा जी, मैं अमेरिका इसने सैफर लिखा है और ड्रामे और पूरी दुनिया में पाकिस्तान को बदनाम किया है। तो ये जनाब साइफर वाला केस है। सानू कड्डो वो साइफर किथे कड्डो। तो ये उसने किया है। और उसके लिए जनाब अदालत ने 14 दिन का जुडिशल रिमांड दे दी है। 14 दिन के बाद दोबारा इस अदालत में इमरान खान को पेश किया जाएगा, या अदालत अटक जाएगी और वहाँ पे पेश की जाएगी। ये सारी कार्रवाई इन कैमरा यानी कि खुफिया रखी जा रही है। आम उसको आप पब्लिक में या सहाफ़ी या कलमकार या मीडिया वाले नहीं जा सकते, ठीक है ना। जैसे सुप्रीम कोर्ट में सहाफ़ी बैठे होते हैं, हाई कोर्ट में सहाफ़ी बैठे होते हैं, तो ये आप वहाँ पे ये वाला काम नहीं कर सकते, ठीक। ये खुफिया कार्रवाई है, सीक्रेट ऑफिशियल सीक्रेट एक्ट है ना, जिसकी धज्जियाँ इमरान खान ने उड़ाई हैं। ऑफिशियल सीक्रेट एक्ट, उसके तहत सारी कार्रवाई हो रही है, ठीक है। तो आज उसके जनाब इसका जुडिशल रिमांड हो गया है 14 दिनों का। अब इमरान को 13 सितंबर को दोबारा पेश किया जाएगा, जब अता बंदयाल के 2 दिन और रह जाएंगे, ठीक है। और उसके बाद जी इसकी बेल की दरख्वास्त दे दी गई है, और बेल में जज साहब ने नोटिस किया है ये हफ्ते वाले दिन 2 सितंबर का। उसकी समाअत अदालत में होगी, जेल में नहीं होगी। जेल में सिर्फ उस वक़्त इमरान खान की समाअत होगी जब इमरान खान को पेश किया जाएगा। वैसे उनसे अदालत से मांगा गया है जिस्मानी रिमांड इमरान खान का, कि हमें जिस्मानी रिमांड दिया जाए, लेकिन अदालत ने जिस्मानी रिमांड नहीं दिया और उसको जनाब उन्होंने वो जुडिशल रिमांड पे भेजा। जिस्मानी रिमांड का और जुडिशल रिमांड का फ़र्क ये होता है कि जिस्मानी रिमांड के दौरान ज़मानत की दरख्वास्त नहीं होती, ठीक, जबकि जो जुडिशल रिमांड है इसके दौरान आप ज़मानत की दरख्वास्त दे सकते हैं। तो इमरान खान के वकील जनाब वहाँ पे पेश हुए और उन्होंने इमरान खान की दरख्वास्त ज़मानत दी। इसके ऊपर जज साहब ने नोटिस किया 2 तारीख के लिए। अब 2 तारीख को इमरान खान की ये वाली ज़मानत जो है वो लगेगी, जिसमें मैं आपको बता रहा हूँ 99% उम्मीद है कि ज़मानत खारिज हो जाएगी, ठीक। क्यों हो जाएगी? उसकी कानूनी वजह, एक तो केस बड़ा है, उसमें 14 साल की सज़ा है, नंबर 1। नंबर 2, ट्रायल शुरू हो चुका है, ठीक है, ट्रायल शुरू हो चुका है। जब ट्रायल शुरू हो जाए तो फिर बेल के चांसेस तकरीबन ख़त्म हो जाते हैं, ठीक है ना। फिर अदालत कहती है जी 20 दिनों में तो हमने केस का फैसला सुना देना है, तो 20 दिन तो क्यों बाहर भेजिए ताकि तुसी नस जाओ। और इस भगोड़े का तो पता ही नहीं है, इसके सारे भगोड़े साथी भागे हुए हैं। किथे शीदा टली, किथे मुराद सईद, हमाद अजहर, ये किधर है? भागे हुए हैं ना। तो ये भी भागना चाहता है। इसके तो जनाब मैं कह रहा हूँ कि हेलीकॉप्टर ऊपर फिर रहा है। यकीन करो उन्होंने ओके करना है, हमें पता तब लगना है जब ये सरहद पार चला जाएगा। अफगानिस्तान के कोल जो पहुँच जाएगा ना, फिर वो कहेंगे कि इमरान खान जो चला गया। ये सूरत हाल है। तो आज की ये इधर कार्रवाई हुई है इमरान खान की। अब ये ज़हन में रख ले, जुडिशल रिमांड 14 दिन का है
اور جو نوٹس ہوا ہے کیس میں وہ 2 تاریخ کے لیے ہوا ہے. یہ اہم کیس ہے. اس میں آپ ضمانت میں کہہ رہا ہوں اس میں ضمانت 99% نہیں ہوگی کیونکہ ٹرائل شروع ہو گیا ہے. ٹرائل شروع ہو جائے تو پھر ضمانتیں نہیں ہوتی. ٹھیک ہے. تو باقی سائفر والے کیس کا آپ کو پتہ ہے عمران خان نے خود تسلیم کیا ہے. آج وہ بیان دے رہے تھے جی رانا ثناءاللہ نے کہا تھا کہ وہ وزارت خارجہ میں سائفر پڑا ہے. جھوٹ. کوئی رانا ثناءاللہ نے یہ بیان نہیں دیا تھا بلکہ عمران نے بیان دیا تھا کہ میرے سے سائفر گم ہو گیا. ٹھیک ہے نا. یاد ہے نا ایسے جلسے میں لہرایا تھا اور نیازی صاحب تیرا کوئی ڈرامہ کام نہیں کر رہا. جھوٹ پہ جھوٹ جھوٹ پہ جھوٹ بول رہے ہو تمہارا کوئی ڈرامہ کام نہیں کر رہا. ٹھیک ہے. اس لیے ہمیں لگتا ہے کہ 2 تاریخ کو پھر ان کو بہت بڑا دھچکا لگے گا اور جو مٹھائیاں یہ کھا رہے ہیں ان کے رس گلے ادھر گلے میں پھنس جائیں گے. رس گلے گلے میں پھنس جائیں گے ان کے اور ان کو کوئی کارروائی نہیں ہوگی. عطا بندیال صاحب نیب ترمیم کے حوالے سے کیس میں لگے ہوئے ہیں اور وہ چاہ رہے ہیں کہ جناب فوری طور پہ اس کو ہم ختم کریں اور میں انہوں مکانا چاہنا. وہ کہتے ہیں بس میں نے آپ کو کہہ دیا تھا کہ عطا بندیال نے جاتے جاتے کوئی رنگ دکھانا ہے, ڈھنگ دکھانا ہے, کوئی چلاکی کرنی ہے, کوئی ہوشیاری کرنی ہے. وہ یہی تھی کہ عمران خان کی بیل اس نے کروا دی. وہ بیل اس لیے کروا دی کہ جناب اس نے کہا عامر فاروق چیف جسٹس کو کہ یہ تو کیس ہی جھوٹا ہے, اس کے اوپر تو شہادتیں ہی نہیں ہیں. اب مین جو اپیل لگے گی نا عمران خان کی 3 سال سزا والی, وہ جب بھی لگے گی اس میں اب مین یہ سمجھا جا رہا ہے کہ عمران خان کو گواہی کا موقع نہیں ملا, حالانکہ گواہی کا موقع بہت زیادہ ملا ہے. تو اس کا یہ ہوگا کہ یہ کیس پھر ریمانڈ ہو جائے گا. پھر بھی اس میں عمران خان کے بری ہونے کے کوئی چانسز نہیں. اندازہ کرو کہ کیس ضمانت عمران خان کی جو ہے وہ سسپینڈ ہوئی ہے اور ان کے بڑے بڑے وکیل لکھ رہے تھے کہ عمران خان باعزت بری ہو گیا. ان کو سر جی ککھ پتہ نہیں ہے, یقین کرو ان کو ککھ. دباؤ. عامر فاروق صاحب ہمیں افسوس ہے کہ آپ دباؤ کے نیچے آ گئے. انہوں نے آپ کی عدالت میں نعرے لگائے آپ کے خلاف, طارق جہانگیری کے خلاف, اور آپ وہ نعرے جو ہے نا ہضم کر گئے. آپ نے کوئی نوٹس جاری نہیں کیا. یہ آپ کا نوٹس جاری بنتا تھا. اگر نوٹس جاری کر دیتے نا آپ دباؤ میں نہ آتے. آپ نے پھر الیکشن کمیشن کے وکیل کو دباؤ میں ڈالا ہے کہ ہنے ختم کرو دلائل, ابھی ختم کرو, ابھی ختم کرو. یہ آپ نے کہا ہے. ٹھیک ہے. تو یہ جناب آج کی تازہ ترین خبریں ہیں. اور باقی کوئی آپ کی انٹرٹینمنٹ کے لیے تھوڑا سا ویڈیو کے آخر میں 1-2 منٹ کا وہ ہوتا ہے, آپ کو سیر سپاٹا ہوتا ہے. تو جناب یہ سیر سپاٹا دیکھیں اسکاٹ لینڈ کا, اور اس کے بعد انشاءاللہ آپ کو اگلی ویڈیو میں ملاقات ہوتی ہے. تب تک کے لیے قانونی ٹی وی زندہ باد. آپ کو میں نے 1,70,000 کہے تھے, 1,70,000 ہو گئے. اب آپ اور مزید سبسکرائب کر رہے ہیں. آپ کا بہت بہت شکریہ. تھینک یو. اللہ حافظ. فرحان ہے ہمارا بھتیجا ہے, اجمل صاحب کے بیٹے ہیں, اور دیکھ لیں اجمل صاحب کے برابر کے لگ رہے ہیں. اور یہ گاڑی ماشاءاللہ بہت پیارے انداز سے چلا رہے ہیں. ہم گلاسگو سے مانچسٹر جا رہے ہیں, تو ان کی یہ محبتوں کے دیکھیں جی, یہ سارے بہت پیاری محبت ہے ان سے. فرحان بھی بہت پیارا ہے, اور یہ اجمل بھائی کو تو آپ جانتے ہیں پہلے بھی انشاءاللہ. تو پھر ان کی ملاقات ہوتی رہے گی. باقی ڈیٹیل ویڈیو میں بعد میں بناؤں گا. پیار محبت خلوص کے گھڑے ہیں, میں نے ان کو لقب دے دی ہے. تو یہ ویڈیو جو بنا رہے ہیں یہ فرحان بنا رہے ہیں, اور یہ ہمارے لیے پھول ہے اور یہ سویٹ ہے. تو اور بھی بہت سارے گفٹ انہوں نے دیے ہیں. تو پیار محبت انشاءاللہ قائم رہے گا. ہمارے بھائی ہیں جی, انشاءاللہ اللہ ان کی زندگی کرے, اللہ کو اور عزت دے, اللہ ان کے سارے معاملات آسان کرے. کیونکہ ہمارے لیے آنر ہے, یہ ہمارے اس کنٹری میں آئے ہیں. تو انشاءاللہ ہمیں ان پہ پراؤڈ ہے جو پاکستان میں اپنی کمیونٹی کو سرو کر رہے ہیں. الحمدللہ ہم ان کے ساتھ ساتھ ہیں انشاءاللہ. جی یہ وائلڈ گوز ہیں, بطخیں وغیرہ. یہ وہ کسی نے پالی ہوئی نہیں ہے. ایک پیٹرول پمپ پہ ہم رکے ہیں, تو ہمیں یہ جو ہے نا وہ لگی ہیں بہت زیادہ. یہ ان کا چھوٹا سا بچہ بھی ہے ایک نیچے, یہ ٹھیک ہے. یہ
یہ ہمارا فرحان ڈرائیور ہے اور بڑا ماشاءاللہ زبردست ڈرائیور ہے جی.